बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। पैगाम ज़िंदगी पर आरिफ अलवी एक ख़ुसूसी एपिसोड के साथ हाज़िर खिदमत है। आज की नशिस्त इस एतबार से नहायत अहम है कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी शोबा अरबी के प्रोफेसर और मदरसतुल इस्लाह आज़मगढ़ के फाज़ल मोहतरम डॉक्टर अबू सुफियान इसराई साहब के दौरा इस्लामाबाद के दौरान बंदा आजिज़ की दरख्वास्त पर मेरे घर तशरीफ़ लाए और इस मौका पे अहबाब को मदऊ किया गया और इंतहाई कीमती इल्मी गुफ्तगू का इनेकाद हुआ। इस गुफ्तगू का दूसरा हिस्सा पेश खिदमत है। कुरान में जो बच्चों का प्रोसेस है कि बच्चा मादरे रहम में जब वजूद पज़ीर होता है तो किस किस तरीक़े से किस किस मरहले से गुज़र कर वो हमारे सामने मंजर आम पे आता है। जो सारा प्रोसेस है ज़ाहिर है कि साइंटिफिक प्रोसेस है। उस ज़माने में लोग वाकिफ़ नहीं थे। जब मोरिस बुकाय बहुत मशहूर नाम है, उसकी किताब है कुरान बाइबल एंड साइंस है। मोरिस बुकाय ने जब इसको पढ़ा कि ये तो हम आज इस सदी में बात कर रहे हैं, आज हमारे साइंसदानों ने या फिजिशियन के ही डॉक्टर्स ने ये बताया है कि ये सिलसिला होता है और बच्चे की इस तरीके से ग्रोथ होती है। वो ईसाई था, क्रिश्चियन था, लेकिन जब उसने गौर से पढ़ा तो फ़ौरन कुरान ने यही कहा कि जब कुछ तुम पढ़ो कुरान को तो जो वसवसे तुम्हारे दिल में हैं, और बाज़ लोग अदावतों को लेके पढ़ते हैं कि कुछ उसमें निकालना है, जैसे मुस्तशकीन है या मुखालिफिन इस्लाम है, तो अगर संजीदगी से दिल में जो इनक़िबाज़ है, अदावत है, जिसको आप कहते हैं अंग्रेज़ी में ऑब्जेक्टिव अंदाज़ जो है, मारूज़ी जो अंदाज़ है कि बिल्कुल से गैर जानिबदार होकर उसको पढ़ेंगे, तो मैं यकीन के साथ कहना चाहता हूँ कि ख़ुद आपके अंदर एक खुदा बैठा हुआ है। जिसे कुरान में आया है सनुरीहिम आयातना फिल आफाक, कि हम अपनी निशानियों को आफाक में दिखाएंगे और तुम्हारे अंदर फ़ी अनफुसिहिम है। यानी पूरे कुरान को आप पढ़िए। किसी इंसान को, चूँकि इंसान मौजू उसका है, तो जैसे आप कहते हैं कि जो बहुत जाबिर होता है, काहिर होता है, दौलतमंद होता है, तो वो जो चाहता मनवाता है गर्दन दबा के उठाकर, तो बेचारा कहता है कि आप सही कह रहे हैं। लेकिन अल्लाह ने नहीं कहा। इतना बड़ा ताकतवर है अल्लाह ताला, उसके लिए अज़ीज़ का लफ्ज़ आया है, उसके लिए हकीम का लफ्ज़ आया है। भाई वो जैसे चाहे मनवा ले, लेकिन नहीं, चूँकि फितरी एतबार से इंसान के अंदर अल्लाह का तसव्वुर मौजूद है। अगर ये न्यूट्रल होकर वो कुरान को पढ़ेगा तो ख़ुद वो बिल्कुल से फितरी तौर पर वो ख़ुद चीख उठेगा कि इस कायनात को कोई बनाने वाला है और इस कायनात को कोई चलाने वाला है। कुरान ने मिसाल दिया है, कुरान को आप पढ़िए कि वो अल्लाह के बागी बंदे जो अल्लाह की ताकत पर, अल्लाह की क़ुव्वत पर, अल्लाह की अज़मत पर ईमान नहीं रखते हैं, लेकिन जब कभी उनकी कश्ती गिरदाब में फंस जाती है, समंदर में घिर जाती है, तूफ़ान उसको घेर लेते हैं, तो अचानक जिसको आप गैर शोरी तौर पे कहते हैं कि अल्लाह तू ही बचाने वाला है, तो यकीनन, लेकिन अल्लाह कभी जबरन नहीं कहता। अल्लाह कहता है कि तुम आफाक को पढ़ो, इन दरख्तों को पढ़ो, समंदर के अंदर सारे जो तरह तरह के जानवर हैं, मछलियाँ, इनको अगर देखो तो ये सारी चीज़ें देखने के बाद तुम्हारे अंदर जो एक चीज़ है वो ख़ुद तुमको कहने पर मजबूर कर देगी। इसी तरीके से यासीन वल कुरानिल हकीम आया हुआ है। अब जैसे मजीद की इसका जो मजद है उसको तराजू लेके तौलना, आप चाहें 10-20 किताब बड़ी मोटी मोटी लिखना चाहें कि कुरान की अज़मत को बयान कर दे, बयान नहीं कर पाएंगे। और ये भी मुफस्सिरीन कहते हैं, शाह साहब ने ख़ुद कहा है, आपने मौलाना मौदूदी का नाम लिया था, मौलाना मौदूदी ने ख़ुद ये बात कही है अपने मुक़द्दमे में जो तफ़हीम कुरान का लिखा है कि कुरान की जो रूह है, कुरान की जो लज्जत है, जो टेस्ट है, उसको महसूस तो कर सकते हैं, लेकिन दुनिया की किसी ज़ुबान में उसको मुंतकिल कर दें, उसकी रूह को, ये नामुमकिन है। कुरान में आया हुआ है
ان انزلناہ بلسان عربی مبین آیا ہوا ہے۔ عربوں کی عربی زبان ضرور تھی، لیکن قرآن کی جو عربی زبان ہے اس کی مثال کسی قبیل میں ملتی نہیں۔ اسی لیے یہ نہیں کہا عربی مبین صرف کہا ہے، وہاں عرب کا لفظ نہیں، یہ خاص طور سے غور کیجئے کہ عربی مبین اور قرآن کی جو عربی ہے اس کا جو مقام ہے، اس زبان کا جو اسٹیٹس ہے اور اس کی جو عظمت ہے وہ اتنی کسی زبان میں نہیں، چاہے کسی قبیلے کی زبان ہو۔ اسی لیے یہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو مخالفین رسالت تھے وہ یہ کہتے تھے کہ جب یہ قرآن کو پڑھیں، صحابہ کرام پڑھیں، اللہ کے رسول پڑھیں تو ہنگامہ کرو، بچوں کو کہتے تھے خوب چیخو چلاؤ۔ ان کو خطرہ اس بات، والغوا فی آیا ہے قرآن میں، ان کو خطرہ اس بات کا تھا کہ اگر ہم نے فری آزادی دے دیا اور بچوں سے ہم نے کہہ دیا کہ ذرا تلاوت سنو، تو ان کا یار یہ تو ایسا جادو اس میں ہے، ایسی تاثیر ہے اور ایسا اس میں نفوذ ہے کہ اندر اس کی جس طریقے سے بارش ہوتی ہے، اگر تیز بارش تو تباہی مچ جاتی ہے، لیکن اگر ہلکی ہلکی بارش ہو تو سب اندر میں جاتی ہے، ایک دم اندر چلی جاتی ہے، وہ بہتی نہیں، سیلاب نہیں آتا ہے، گھر اس میں ڈوبتے نہیں ہیں، انسان بیچارے مرتے نہیں ہیں۔ تو اگر اس کو ٹھنڈے دل سے دھیرے دھیرے پڑھیے تو جس طریقے سے بارش بوندیں زمین میں گھستی چلی جاتی ہیں، قرآن کی تعلیم بھی اور قرآن کی لذت بھی آپ کے دل میں گھستی ہوئی چلی جائے گی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی اچھی بات کہی ہے کہ میں اس دل کے بارے میں کیا کہوں کہ اگر کسی دل میں ایک آیت نہیں ہے، سنگل آیت نہیں ہے، کہ بعض ایسے مسلمان ہیں، وہ مسلمان تو ہے، کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھ چکے ہیں، لیکن ایک سنگل آیت ان کو یاد نہیں ہے۔ فرمانے رسول یہ ہے کہ جیسے کھنڈر ہوتا ہے، اس میں بچھو بھی ہوتے ہیں، سانپ بھی ہوتے ہیں، طرح طرح کی چیزیں اگتی ہیں، آپ کہتے ہیں بھائی دیکھو رات میں مت جانا، اس میں روکتے ہیں۔ اللہ کے رسول یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اگر ایک سنگل آیت کسی کے دل میں نہیں ہے تو جسٹ لائک کھنڈر ہے۔ تو اتنی بڑی عظیم کتاب ہے، اسی لیے اس کو حکیم کہا گیا ہے۔ اچھا، اللہ نے اپنے لیے بھی حکیم کا لفظ استعمال کیا ہے اور اپنی کتاب کے لیے بھی حکیم کا لفظ استعمال کیا ہے۔ آج مولانا مودودی بہت مجھے یاد آ رہے ہیں آپ کی وجہ سے۔ تو اتنے حکماء ہیں، اتنے فلاسفرز ہیں، ویسٹرن فلاسفر، ایسٹرن فلاسفر، دنیا بھر کے فلاسفر ہیں۔ مولانا مودودی نے لکھا ہے کہ میں نے سارے فلاسفرز کو پڑھا اور ایک اثر تھا میرے دل پر، بڑی وہ تھی، لیکن ان کی باتوں کا کچھ میرے اوپر اثر تو تھا، لیکن کمپلیٹلی تسلی ہو، تشفی ہو اور میں مطمئن ہو جاؤں، کہتے ہیں کہ ان فلاسفرز کے بڑے بڑے، انہوں نے نام سب کا لیا ہے کتاب میں اپنی، مجھے سکون نہیں مل رہا تھا، مجھے سکون کی تلاش تھی، طمانینۃ قلب کی تلاش تھی، لیکن جب میں نے قرآن کو پڑھا، ایک کتاب ہے، اس کتاب کو ضرور آپ لوگ پڑھیے گا، اس کا نام ہے میری محسن کتابیں۔ محسن کتابیں، تو مولانا مودودی سے پوچھا گیا، انہوں نے کہا میری محسن جو کتاب ہے وہ قرآن کریم، اور 1.5 یا 1.25 پیج لکھا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دنیا کے سارے فلاسفرز کو پڑھا، ان کا ایک ہوا میرے اوپر سوار تھا، لیکن جب میں نے قرآن کو پڑھا تو انہوں نے لکھا ہے کہ سارے فلاسفرز، سارے متکلمین مجھے بونے نظر آنے لگے۔ بونے کا لفظ استعمال کیا ہے، اور کہنے کہ میرے وہ مسائل جو بڑے گنجلک تھے، بڑے لا ینحل تھے، حل ہونے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے، بڑا میں مضطرب رہتا کہ اللہ دل کو تسلی ملے گی کیسی؟ یہ دل کا عارضہ جو ہے، شاعر بھی کہتے ہیں کہ عشق کا کوئی علاج نہیں ہے، تو یہ تو عشق ایمانی تھا مولانا مودودی کا، کہنے اس کا علاج مجھے کہیں نظر ہی نہیں آ رہا تھا۔ کہنے کہ جب قرآن کو میں نے پڑھا تو قرآن میرے درد کا درماں بن گیا،
شاکلی دادا بھی جی، تو انہوں نے یہ کہا کہ اب وہ ساری جو الجھنیں تھیں، جو اضطرابات تھے، جو میرے مسائل تھے، مشکلات جو تھیں، کہتے ہیں کہ قرآن شاہ کلید کی طرح، اور جہاں میں لگاتا میرا مسئلہ حل ہو جاتا تھا. تو اللہ سے یہ دعا ہے کاش کہ قرآن سے ہمارا یہی ارتباط ہو، قرآن سے ہمارا یہی تعلق ہو، چونکہ اگر ہم نے قرآن سے اپنے ارتباط کو، اپنے تعلق کو، اپنے ذہن و دماغ کو اور فکر کو نہ جوڑا تو ہماری رسوائی کا کوئی حل نہیں ہے. ماشاءاللہ انتہائی علمی گفتگو کا دوسرا حصہ اختتام پذیر ہوا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.